مجھے پڑھائی کا بہت شوق تھا اور میرے پیرنٹس وہ افورڈ نہیں کر سکتے تھے, تو مجھے یاد ہے میں بھاگ کے گئی تھی گھر سے. میں نے یہ بھی نہیں دیکھا اس ٹائم 600 روپے فیس تھا, میں نے کہا یہ فیس کہاں سے دیں گے, کون دے گا, یہ بھی میں نے نہیں سوچا. پھر گھر والوں نے کہا کہ ہم ان کی ایجوکیشن کی افورڈ نہیں کر سکتے, تو پھر شادی ہو گئی. میں نے کہا کہ چلو شادی کے بعد اپنے ایجوکیشن کنٹینیو کر لیں. ہمارے تقریباً گروپ تھے 52 فیمیلس تھے, اس میں سے سب سے بیسٹ میرا کام ان کو پسند آیا. پھر انہوں نے مجھے ایز اے ٹرینر ہائر کیا, ایز اے اسسٹنٹ ٹرینر. کہ ہر کوئی بندہ کریٹیو ہوتا ہے, لیکن اس کو سمجھنا چاہیے کہ میرے اندر کیا کیا کریٹیوٹی ہیں. تو میں نے کیا کیا, میں نے کہا چلو میرے پاس اگر پیسے نہیں ہیں تو میرے پاس جو ہنر ہے اس کو تو میں کنٹینیو کر سکتی ہوں نا, مے بی اسی سے مجھے کچھ ملے, اسی کا ریٹرن مجھے ملے. تو یہ ہوتا تھا کہ کبھی میرے اکاؤنٹ میں لاکھوں روپے آ جاتے تھے, کبھی میرے اکاؤنٹ زیرو ہو جاتا تھا, تو میرے پاس باہر جانے کے لیے کرایہ نہیں ہوتا تھا, لیکن پھر بھی میں نے کام کو کبھی نہیں چھوڑا. ڈپریشن میں تھی, میں نے کہا میں کیا کروں, مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہی ہے. پھر میری جو اسٹوڈنٹ تھی اس کو میں نے کہا کہ ہم دونوں مل کے کوئی کام اسٹارٹ کرتے ہیں. تو اس ٹائم ہمارے پاس صرف 3000 روپے تھے. پھر میں نے ویسے ہی فیس بک میں پیج بنائی ہوئی تھی, فیس بک میں ڈالنا شروع کی کوئی اس طرح کی ٹریننگ ہم دے رہے ہیں تو کوئی آنا چاہے. تو گھر میں میرے بچے آنے شروع ہو گئے. مجھے ایک دفعہ کال آیا کہ آپ اس طرح کے کام کر رہی ہیں, تو ہمیں اولیک سے آپ کا نمبر ملا ہے. اس ٹائم 3 لاکھ روپے, انہوں نے کہا کہ 3 لاکھ, 3 لاکھ ہمارے لیے فرسٹ پروجیکٹ تھا تو ہمارے لیے بہت سارے پیسے لگے, کہ ہمارا جو گھر میں کام کر رہے ہیں تو 3 لاکھ کا ہے. تو ہم نے دن رات لگا کہ ایک مہینے میں 130 پروڈکٹ ہم نے بنا کے ان کو دیے. ہمارے یہاں خواتین بیچاری صرف وہ فیملی میں اتنی انوالو ہو جاتی ہیں کہ وہ گھر, کھانا, بچے, ان کو اپنا جو ہے نا وہ یاد ہی نہیں رہتا کہ اپنا بھی کچھ کرنا ہے. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ صرف اپنی پرسنل, اپنی سیٹسفیکشن کے لیے ضروری ہے کہ ہمیں ضرور اپنی کوئی نہ کوئی جو ہے نا وہ جو بھی آپ کے اندر ایبلٹی ہو اس کو آپ کو پالش کرنا چاہیے. میرے ہسبینڈ الحمدللہ بہت سپورٹ ہیں, وہ کسی چیز سے روکتے نہیں. اگر وہ کہتے ہیں کہ میں اگر افورڈ نہیں کر سکتے کسی چیز کو آپ کے لیے, تو آپ خود کچھ کر رہی ہیں تو پھر یہ ہے کہ مجھے خوشی ہوتی ہے کہ آپ جو بھی کر رہے ہیں. یہ بھی ایک بڑا سپورٹ ہوتا ہے ہسبینڈ کی طرف سے, اگر وہ آپ کی چیزوں کو روک ٹوک نہ کرے کہ آپ یہاں پہ نہیں جا سکتے, آپ کسی سے بات نہیں کر سکتی ہیں, آپ فیکٹری نہیں جا سکتے ہیں, وہ پھر آپ کے لیے بہت مشکل ہوتا. میں کام ہی نہیں کر سکتی اگر میرے ہسبینڈ ایسے ہوتے.